गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। अच्छा नाज़रीन, मैं हमेशा एम्पावरिंग वुमेंस की बात करती हूँ और ख़वातीन का जो है एक हिस्सा होता है आगे लेके चलना घर को, और बहुत कठिन मराहिलों पे से गुजरना होता है यार, किसी भी फील्ड में, चाहे वो टीचर हो, चाहे ऑफिस जॉब करती हो या कोई मतलब कुछ भी। लेकिन एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी नाज़रीन कि एक औरत को उसके स्किल्स से ज़रूर आरास्ता करें, उसके हुनर से ज़रूर आरास्ता करें। मैं कसम खुदा की मैं सही बात कह रही हूँ, खुदा ने खस्ता, जिस तरह पाकिस्तान के हालात कभी भी आगे पीछे होते हैं ना, बिल्कुल एक औरत के साथ कभी भी कोई क्राइसिस होता है। मैं आपको 2-3 ऐसी बातें बताऊंगी, आपको खुद लगेगा यार ऐसे। जैसे एक बाप ने अपनी बेटी की शादी की बड़ी धूमधाम से, बड़ी खुशहाल, हस्बैंड बहुत अच्छे, 3 बच्चे भी हो गए, बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी, एक ही घर में ऊपर नीचे सब रह रहे थे। अचानक उसके हस्बैंड की डेथ हो गई। बच्ची को उन्होंने उठा के उसके बाप के घर छोड़ दिया 3 बच्चों के साथ। अब ज़ाहिर तो उनके इतने अच्छे हालात तो नहीं थे, लेकिन क्या बोले भाई, अब तो इस घर में ना हिस्सा मिलने लगे क्योंकि हमारा बेटा फौत हो गया। भाइयों ने भी, मतलब वो जो भाभी जो लगती हैं उसके साथ कोई कॉपरेशन नहीं है, माँ का कोई कॉपरेशन, ये जुल्म और ज़्यादती। क्यों? वो बच्ची ना पढ़ी लिखी ज़्यादा नहीं है, उसके कोई हुनर नहीं है, वो अपनी फ़ाइट नहीं कर पाई और उसने स्किप किया। ये यकीन कर, ऐसे लाखों केसेस हैं, और जिसमें, और फॉर एग्जाम्पल अगर वो रेंट पे शादी हुई है तो वो बच्ची रेंट पे रहती है, बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजरी, हस्बैंड एक जॉब कर रहे हैं, अच्छी सैलरी आ रही है, लेकिन ज़िंदगी सर्वाइव हो रही है, सेफ साइड कुछ भी नहीं है। अचानक हस्बैंड के वो एक बीमारी लग गई, उसमें क्या हुआ, उस बीवी का मतलब 3-4 बच्चों के साथ उसको सर्वाइव करना मुश्किल हो गया। ये रियल बातें बता रही हूँ। अभी कुछ दिन पहले ही मेरे पास 1-2 वाक़या हैं, मैं हैरान हो जाती हूँ कि ये उसके बावजूद हमारी आंखें नहीं खुलती, हम अपनी बच्चियों को अभी भी जो है ना, उनको तालीम से आरास्ता नहीं करते। औरत बड़ी वेल पावर होती है, बहुत ज़्यादा। उसके अंदर अल्लाह ने बुर्दबारी, सब्र, ससुराल रखना, बहन भाइयों का रखना, घर को रखना, माँ बाप, हस्बैंड, अल्लाह ने उसके अंदर अलग से सलाहियतें रखी। बेटी हो, बहू हो, बहन हो, माँ हो, बीवी हो, हर सूरत में यकीन करें अल्लाह ने उसके अंदर एक्स्ट्रा, मैं कहूँगी कि बर्दाश्त जिसे बोलते हो रखा है। समझ की बात है। लेट्स सी, मैं सिर्फ इसलिए कह रही हूँ कि सिर्फ एक डॉक्टर या आप समझे टीचर ही नहीं, बहुत सारी फील्ड्स हैं। ख़वातीन को, बेटियों को, एंटरप्रेन्योर वुमेन्स जितनी भी हैं, आपने देखा होगा, वो सिर्फ अपने घर के लिए, अपनी कामयाबी के लिए काम करती हैं, अपनी इसलिए नहीं आगे आती कि उनको कोई अल्लाह ना करे कुछ गलत काम करना है। सिर्फ आप लोग जो 4 रिश्ते हैं ना, बाप, भाई, बेटा, शौहर, खुदा के लिए जिस भी रूप में आप हैं, अपने घर की औरत को, हवा की बेटी को शेल्टर दें ताकि वो अच्छा काम कर सके। मेरे साथ यहाँ पर एक ऐसी खातून, हवा की बेटी मौजूद है, क्योंकि मैं एम्पावरिंग वुमेंस की बात कर रही हूँ। वो ख़ुद तो माशाल्लाह एम्पावर हैं, लेकिन औरों को भी कर रही हैं स्किल्स में। यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं PML नायब सदर PML की हैं और वुमेंस विंग ह्यूमन राइट्स की प्रेसिडेंट है, और एम्पावरिंग वुमेंस में उनका एक अपना नाम है, वक़ार है, रुबीना शाहीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो होता है कि अपने आप को एम्पावर करना, एक होता है औरों को बड़ा बूस्टअप करना, क्योंकि वो कहीं ना कहीं टूटी हुई होती हैं, कहीं मजबूर होकर आती हैं कि अब कुछ सीख लें, क्योंकि हमने अपने बच्चों को लेके चलना है। तो मैं आपको पहले वेलकम करती हूँ अपने मॉर्निंग शो में, आप तशरीफ़ लाई। क्या कहना चाहती हैं ऐसी ख़वातीन के बारे में? मैं बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है, और आपने जो कहा वो बिल्कुल सही कहा कि एक शादी कर दी और फिर आखिर में उसके हाथ में कुछ भी ना हुआ। और मेरे पास ऐसे, आपको तो एक केस नज़र आ रहा है, मेरे पास हज़ारों केस हैं, और मैं रोज़ ये इन केसेस से गुजरती हूँ और मैं लोगों की ये स्टोरी सुनती हूँ। मेरा दिल भी खून के आंसू होते हैं कि यार ऐसा क्यों, हमारी बच्चियाँ, आखिर हम उनको क्यों नहीं इस तरह उनको पावर में लाते कि वो अपने पैरों पे खड़ी हो। बिल्कुल। तो ये जो मेरे राशन के प्रोग्राम वगैरह होते थे, ख़वातीन हाथ फैलाना, मुझे इस चीज़ पे बड़ा दिल दुखता था कि नहीं। अच्छा, इसका बड़ा मिसयूज़ होता है जब एक औरत मजबूर हो जाए, एक तो अच्छी हो, अच्छी हो ना हो जो कैसी भी, लेकिन अगर मजबूर हो ना, उसका बहुत मिसयूज़ होता है।
تو میرا شروع سے ایک وہ رہا ہے کہ نہیں مجھے خواتین کے لیے کچھ کرنا ہے, مجھے خواتین کے لیے کچھ کرنا ہے. تو الحمدللہ پھر میں نے اس چیز پہ فیصلہ کیا کہ ان کو ہنرمند بنانا ہے. گڈ. خواتین. اچھا یہ تو آپ کا وزیر اعظم کا بھی موٹیو ہے. مریم نواز صاحبہ بڑی ایکٹیو چل رہی ہیں بھائی. اچھا مریم نواز صاحبہ نے لاہور میں اپنا پروگرام شروع کیا, ہنرمند بیٹی ہنرمند پاکستان. ہمیں وہ انیشیٹو مل گیا کہ کراچی میں ہم PMLN والے اپنی جو میم کا پروجیکٹ ہے اس کو ہم ضرور لانچ کریں, اور ہم نے الحمدللہ 1 سال پہلے اس کو لانچ کیا. اور 800 بچیاں اس وقت تک کراچی کی, شہر کراچی کی ہنرمند بن کے گورنمنٹ آف پاکستان کے سرٹیفکیٹ لے کے اپنے گھروں میں اپنے کاروبار شروع کیے ہوئے ہیں. کچھ سلائی والی ہیں وہ سلائی وہ چلا رہی ہیں, اپنے کپڑے سی رہی ہیں, اپنا روزگار کا ذریعہ بن گیا ان کا, گھر بیٹھے عزت کے ساتھ. اچھا کون سا ایریا بتایا تھا؟ شاہ لطیف ٹاؤن. شاہ لطیف ٹاؤن بہت دور ہے, ایشیا کی سب سے بڑی یہ اسکیم ہے. اچھا. لیکن وہاں پسماندگی حد سے بہت, زیادہ. اور یہ چیز مجھے بہت اچھی لگتی ہے. آئی فیل ویری پراؤڈ جب آپ یہ بتاتے ہیں کہ خدا کی بستی اور اعظم بستی یا یہ جو ابھی شاہ لطیف ٹاؤن اور ان جگہوں پر بہت ضرورت ہے. دیکھیں یہ برانڈ بننے بولے جی میں DHA فلان نہیں, مجھے خاص طور پہ ان سے کہا کہ مجھے جگہ بھی بتائیں, کیونکہ یقین کریں ایک تو سکلز دے رہے ہیں اور اوپر سے دعا بھی لے رہے ہیں. ایسے جو علاقے ہیں نا ان کو زیادہ ضرورت ہے. وہ بچیاں جو ہے نا جب ان کو گھر میں بھی پرمیشن نہیں ہوتی پھر وہ موبائل اور ان چیزوں میں اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہیں. بہت اچھا انیشیٹو ہے. کیا کیا آپ وہاں پر ہنر سکھائے ہم ان میں سلائی کا کر رہے ہیں, کڑھائی کا کر رہے ہیں, مہندی کا کر رہے ہیں, اور فیشن ڈیزائننگ کی طرف بچوں کو لے کے آ رہے ہیں, اور اس کے بعد بیوٹیشین کا فل بیسک انڈر بار دونوں دے رہے ہیں. اور پھر میں یہ نہیں کر رہی کہ میں ان کو اپنی اکیڈمی میں ان کو باؤنڈ کرنے, میں پوری کراچی سے کریم اٹھاتی ہوں. جتنی بھی بڑے بڑے بیوٹیشین ہیں ان کی سب کی کلاسز میں وہاں پہ کراتی ہوں. کیا بات ہے, زبردست. تاکہ ہماری وہ بچیاں. کس نام سے آپ کا انسٹیٹیوٹ ہے؟ ہیومن رائٹس کا ہی ہے, بس اس کے ساتھ ہم نے یہ ہنرمند بیٹی ہنرمند پاکستان لگایا پروجیکٹ, اور اس میں ہماری پوری کراچی سے بڑے بڑے بیوٹیشین آتے ہیں. لاہور سے ہمارے پاس بیوٹیشین آئے, مس زونی اور ان کے ساتھ سر وکاس آئے. اتنی زبردست انہوں نے کلاس دی. پورا ایریا جو ہے بچیاں بڑے چھوٹے سب خوش ہیں کہ انہوں نے بہت اچھی چیزیں سیکھی ہیں. اور میں ایسی کلاسز نہیں دے رہی کہ جو کہ بس ہاتھ گھمایا اور چلیں جی آپ بیٹھ جائیں, نہیں, ان کو ہنر دے رہے ہیں اور پرفیکٹ ہنر دے رہے ہیں. اچھا جیسے آپ نے کہا نا, تو میں امپاورنگ وومنس کی بات کروں گی اور کامیاب بیٹی کی بات کروں گی. تو میں ایک بار جیل خانہ وومن جیل خانہ میں میرا جانا ہوا, اور میں مسرت کے ساتھ گئی تھی اور شیبہ میم سے ملی. وہ جیل کی وہ وہاں پر ہیڈ ہیں آف کورس. تو انہوں نے وہاں پر مجھے جب میں نے دیکھا وہاں پر انہوں نے مجھے ایک بات بتائی. میں پورے جیل خانہ میں اندر گھومی, اتنا کلین, اچھا, بہت اچھا انوائرمنٹ ہے. ان کے کچھ کیسز خواتین کے چل رہے ہیں. تو وہاں پر سب سے اچھی بات پتہ کیا تھی, جب میں نے وزٹ کیا تھا تو وہاں پر خواتین کی اسکلز کو بہت مطلب پروموٹ کر رہے ہیں. جو بچیاں سیکھنا خواتین ہیں, بچوں والی ہیں, کچھ عمر کی بھی ہیں لیکن ینگ بھی ہیں, ان سے کچھ ہو گئے ہیں جیسے ہو جاتے ہیں, ذرا پتہ ہے اللہ معاف کرے. تو ان کو جب میں نے اندر روم سے دیکھے باقاعدہ کلاسز بنی ہوئی ہیں کہ وہ جو سیکھنا چاہیں, سلائی ہے تو وہ بھی سیکھ سکتی ہیں, کوئی کڑھائی وغیرہ ہے, کوئی کمپیوٹر وغیرہ ہے, کچھ بھی. وہاں پہ بیوٹیشین, وہاں رومز بنے ہوئے سیکھنے کے لیے. تو ان کی صبح میں جیسے صبح ہی 9 بجے وہاں کلاسز شروع ہو جاتی ہیں. تو مجھے اتنا اچھا لگا, میں نے کہا یہاں پر آ کے یہ نہیں کہ سونا ہے اور کچھ نہیں, ان کو بھی اسکل سے آراستہ کیا جاتا. اچھا ان کا مائنڈ چینج ہوگا, ان کی لائف چینج ہو جائے گی. ایسی بات ہے, ہر بندہ کوئی ماں کے پیٹ سے تو جرم پیشہ پیدا نہیں ہوتا. دنیا میں آتے ہیں کسی مجبوری میں یا کسی بھی وجہ سے اس سے کوئی ہو بھی گیا, تو چلو اب وہ جیل ایسی جگہ ہے کہ ظاہر قید تو قید. بالکل ایسے. تو اس میں اگر ان کو اس طرح کی فیسلٹیز دی جا رہی ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے. اچھا مریم صاحبہ نے کبھی کراچی میں نہیں سوچا کہ آ کے وزٹ کر کے دیکھیں؟ انشاءاللہ آئیں گی. ان کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ کام کر رہی ہیں. اتنا زیادہ کام ہے, وہ روز ایک نیا پروجیکٹ لے کے آ جاتی ہیں, اور دنیا حیران ہے کہ ایسی وزیر اعلیٰ میرے خیال میں تاریخ میں نہیں آئی ہیں جو ہماری وزیر اعلیٰ آئی ہیں, اور وہ ہمارا پراؤڈ ہے, ہمارا فخر ہے, اور ہم انہی کو دیکھ کے انہی کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈے بائی ڈے کچھ نیا, کچھ اچھا کرنے کی, بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے کچھ بیٹر کر رہی ہیں جس سے ان کی زندگی چینج ہو جائے. ایسا ہی کچھ ورک کر رہی ہیں. اچھا میرا بھی یہی انیشیٹو ہے, میں بھی ہر پروجیکٹ کے اوپر کام کرتی ہوں. میں نے ہیلتھ کے اوپر کام کیا, میں نے معذور بچوں کے اوپر کام کیا, میں نے تعلیم کے اوپر کام کیا, میں نے ان ہراسمنٹ کے اوپر کام کیا, میں نے اب بچیوں کی اسکل کے اوپر کام کیا. تو میں مختلف یتیم بچیوں کی, مستحق بچیوں کی شادیوں کے اوپر کام کیا. میں نے 3400 کے قریب تقریباً بچیوں کی شادیاں. اب کبھی کچھ ہوگا تو مجھے ضرور آپ نے بتانا. اچھا روبینہ جی, ایک سوال بہت ضروری. خواتین جب آپ کے پاس کورسز کرنے آتی, جیسے آپ نے ابھی مجھے ہیرسمنٹ کی بات کی,
یا اپنی شادیوں کی بات کی، تو اس کے بارے میں کوئی واقعہ زندگی کا کہ سبھی کبھی کبھی کچھ لوگ اتنے مجبور محتاج ہوتے ہیں، پھر جب ان کے لیے کچھ کام کرتی تو میری روح کو ایک سکون ملتا ہے؟ تو مجھے ہر دفعہ ہی سکون ملتا ہے. آپ یقین کریں جیسے لوگ اٹھ کے جاتے ہیں تو وہ الگ سی خوشی اور الگ سا سکون ہوتا ہے. اور یہ آپ جب بھی اللہ کی رضا کے لیے کام کریں گے اس کو راضی کریں، کیونکہ مخلوق آپ سے کبھی راضی نہیں ہوگی. وہ انہوں نے اپنے اندر کیڑے نکالنے یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن جب آپ کی رضا یہ آپ کی نیت ہوگی کہ میرا رب راضی ہو جائے، پھر آپ کا کام بھی سیدھا ہوگا اور پھر اسی کے راستے پہ آپ چلیں گے بھی، اور پھر آپ کو سکون بھی ملے گا. کیا بات ہے. اچھا زندگی کا میں ابھی یہ ایک ہے کہ ایک جب عورت کورس کر لیتی ہے کچھ کر لیتی ہے تو اس کی محتاجگی ختم ہو جاتی ہے، اس کی محتاجگی ختم ہو جاتی ہے. اس کو کچھ ہماری ابھی پاکستان کراچی میں بتائیے گا کہ کراچی میں کن پرابلم سے خواتین جو ہے فیس کرتی، کون کون سی پرابلم؟ دیکھیں میرے پاس تو جو زیادہ تر کیسز ہیں وہ بیوہ ہیں، ڈیورس والی بچیاں ہیں، 3 4 بچے ہیں اور کوئی ان کا سہارا نہیں ہے. اب وہ ان کو میں اس لائن پہ لا رہی ہوں کہ چلیں آپ یہ لوگ سیکھو اور آپ اس کام کو لے کے اپنے گھر میں بیٹھ کے آپ اپنے بچوں کے لیے روزی کماؤ. تو اس طرح کے کیسز بہت ہیں. پھر ایک گھر ایسا ہے مزدور طبقہ لوگ ہیں، 8 8 9 9 بچے ہیں، 1000 روپے دیہاڑی ہے، کرائے کا گھر ہے، وہ فیسیں کہاں سے افورڈ کریں؟ وہ پڑھا نہیں سکتے، وہ دین کی تعلیم نہیں دے سکتے، وہ دنیا کی تعلیم نہیں دے سکتے، تو کم از کم ہنر تو سکھا سکتے ہیں. تو ہم نے جو ہے نا اس میں ان بچیوں کو لیتی ہوں میں زیادہ تر کہ جن سے ان کو کوئی فائدہ ہو. اچھا یہ بہت اچھی بات آپ نے کہی. یہ بھی میں بتاؤں تو میں کہتے ہیں وہ کون سی جگہ جہاں میں نہ پہنچوں. میں ابھی میرا ڈفرینٹ جگہوں پہ جانا ہوتا ہے اور میری یہ کیوریوسٹی بہت ہوتی ہے کہ اگر میں ویسے اگر ہوسٹ نہیں ہوتی تو سائنٹسٹ ضرور ہوتی کہ مجھے بہت مطلب کریز ہے کہ کوئی چیز کی پازیٹیو جانکاری، اس کو نیگیٹو نہیں کہ اللہ نہ کرے لوگوں کی معلومات لینا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یقین کریں میرے اندر کچھ ایک سافٹ کارنر ہے، ایک دل ہے. میرا گڈاپ میں جانا ہوا، ایک ہم فارم ہاؤس میں گئے تھے تو وہ بہت دور تھا، تو ہم لوگ وہاں گئے تو جب وہ جو ایک بندہ آتا ہے چوکیدار کے طور پہ، تو اس نے کہا میرا یہ سامنے مطلب اندر ہی فارم ہاؤس کے اندر گھر ہے اور اس کے بچے بھی گھوم رہے تھے، تو اس کی بیوی بھی. تو میں نے اس نے کہا کچھ بھی چاہیے آپ میرے گھر آ جائیے گا اور کچھ بھی چیز آپ کو ریکوائرمنٹ ہو تو آپ لے لینا، میں نے بلا لینا. میں پتہ نہیں کیا چیز تھی، میں عرش نے کہا جاؤ آپ لے کر آ جاؤ ان کے گھر. میں گئی تو میں پورا ان کا کمرہ گھر، یقین کریں بس ایک کمرہ تھا اور بس چھوٹا موٹا جیسے برتن ہی نہیں، کچھ بھی نہیں، سامان ہی 2 چرپائیاں. اور باہر آ کے وہ لوگ بولے ہم لوگ سین میں ہم رات رکے تھے تو میں نے کچھ پکایا، میں نے کہا میں لے کے جاؤں نا بچوں کے لیے. تو وہ باہر چرپائی لگا کے دونوں میاں بیوی، ایک بلب وہ بھی ہمارا جنریٹر چل رہا تھا، اس کی لائٹ آ رہی تھی. مجھے اس چیز کی بڑی تکلیف، میں ان کے ساتھ بیٹھ گئی چرپائی پہ، پھر گپ شپ کرنے لگی. تو ان کی 3 بیٹیاں تھیں اور ایک بیٹی 12 سال کی. تو میں کہنے کا مقصد ہے کہ گورنمنٹ کو یہ نالج ہونی چاہیے. میں نے کہا بچیاں کیوں نہیں پڑھ رہی ہیں، سارا دن گھر میں رہتی ہیں، ایک موبائل ہے اس پہ لڑ رہی تھیں آپس میں. تو انہوں نے کہا نہیں یہاں پر نہ مدرسہ ہے نہ اسکول ہے. ایک بیٹی کم از کم 10 سال کی ہو گئی ہے، باقی ایک چھوٹی ہے، پھر اس سے بھی چھوٹی ہے. تو مجھے بتائیں 3 بیٹیاں تھیں اس کی، اور آپ دیکھیں نہ ادھر کوئی مدرسہ ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ پٹھان علاقہ زیادہ ہے تو ہمیں ڈر لگتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں بھیج سکتے، دور ہے اسکول. تو پلیز سروے کیا کریں وہاں کے جو چیئرمین ہیں یا یو سی جو بھی ہیں، وہ دیکھیں کہ وہاں کے بچوں کی تعلیم، بیٹوں کی تعلیم کو آپ لوگ کیسے فوکس کریں. آپ گورنمنٹ کی کوئی چھنگا مانگا یہ جنگل میں نہیں ہے، وہ گڈاپ اتنا دور نہیں ہے، لیکن وہاں کے بچے، اس کا مطلب ہے تعلیم سے آراستہ نہیں ہو رہے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے یہ ایک آنے والی نسل جو ہے وہ لا علمی کا اور اویئرنیس سے جو ہے نا لا تعلقی کا اظہار کرے گی، اور پھر وہ بھی ملک پر ایک بوجھ بنیں گے. اگر وہ اپنے پیر پہ کھڑے ہوں گے تو ملک پر بوجھ نہیں بنیں گے. تو ہمیں ذرا دور کی پلاننگ کرنی پڑے گی، سوچ کے پلاننگ کرنی پڑے گی. لیٹس یہاں لیں گے ایک شارٹ بریک، ملتے بریک کے بعد دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا. آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا.
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। एम्पावरिंग वुमेंस की बात हो रही है और ख़वातीन का क्या किरदार है आगे बढ़ने में। मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखती हैं वुमेन विंग्स ह्यूमन राइट्स प्रेसिडेंट हैं कराची की और PML की नायब सदर हैं सिंध की। मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखती हैं, मैं इनकी दिल की गहराइयों से शुक्र करती हूँ, रुबीना शाहीन साहब। अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर। मैम बात हो रही है ख़वातीन की एम्पावरिंग की। एम्पावरिंग सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि मेरे ख़्याल में ये तो अब शुरू हुआ है, लेकिन पूरी दुनिया में हर औरत अपने हस्बैंड के साथ मिलके काम करना जो है उनके लिए उनकी ज़िंदगी सहल रहती है। हर चीज़ किसी की मोहताजी नहीं रहती, हाथ नहीं फैलाने की ज़रूरत। जैसे हमारे अब देख लें फॉर एग्जांपल आपकी कोई ब्यूटिशियन लड़की है, उसको ज़रूरत ही नहीं है माशाल्लाह अच्छा वो काम करके दिखाएगी, अपना सैलून अच्छा चलाएगी। अगर कोई सेविंग कटिंग लड़की करती है वो माशाल्लाह एम्पावर होती है, उसको ज़रूरत ही नहीं है, छोटा मोटा घर का सौदा तो वैसे ही आ जाता है। ऐसे ही नहीं बर्डन जो टीचर जो है वो भी माशाल्लाह डॉक्टर है। तो ये इसका कोई मायूब नहीं है कि हम लोग समझे पता नहीं वो क्या कहीं। बस इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप अपनी बेटी को इतना सपोर्ट इतना कॉन्फिडेंस दें कि वो दुनिया में बाहर जाए तो अपने लड़ सके। उसको इतना डराएंगे दुनिया से तो वो इतनी खौफज़दा होगी तो कभी कुछ कर ही नहीं पाएगी। तो कॉन्फिडेंस लेक होना भी जो है ना आगे बढ़ने में बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल आपकी ये बात सही है। बस पहली दस्तगाह हमारी जो है ना वो माँ की गोद है बेशक। और एक माँ को जो है ना मैं समझती हूँ कि बाहिम्मत होना चाहिए। अगर माँ बाहिम्मत है तो उसकी बेटियाँ डेफिनेटली आपको बाहिम्मत नजर आएंगी, क्योंकि वो जो चीज़ें वो अपनी माँ से सीखेंगी। तो आज मेरी बेटी माशाल्लाह एक डॉक्टर है और दूसरी भी इस टाइम जॉब भी कर रही है और माशाल्लाह जो है ना अपने पैरों पे खड़ी है। और मैंने उनको हर मैदान में सपोर्ट किया, ना सिर्फ मैंने उनके फादर ने भी उनको सपोर्ट किया। तो हमने अपने बच्चों को पढ़ाया क्योंकि हमने वो जहनियत नहीं रखी कि नहीं जी मैट्रिक के बाद नहीं पढ़ाना, हमने आगे नहीं लेके जाना। नहीं, बच्चियों का भी उतना ही हक है जितना आपके बेटों का। बिल्कुल ऐसे। और मैं कहती हूँ बेटियों पे ज़्यादा काम करना चाहिए माँ बाप को। बिल्कुल सही। क्योंकि आपकी बेटी अगर मजबूत है अपने पैरों पे खड़ी है तो आप अच्छा आपका दिल मुतमईन रहता है? मैं मुतमईन रहती हूँ बिल्कुल। ये मैंने उसकी शादी भी कर दी माशाल्लाह, अपने घर में खुश भी है, लेकिन मुझे ये पता है कि वो अपने पैरों पे खड़ी है, किसी के आगे यानी कि हैंडल करना जानेगी। परेशानी आ गई तो वो नहीं है। कुछ बच्चे बहन सॉरी लड़कियां होती हैं अब ज़्यादा उनके पास ना स्किल्स है ना तालीम है, उनको कोई प्रॉब्लम होती है वो दौड़ती हैं घर पे जाके बर्डन बढ़ती हैं। घर में जाए तो आगे भाभियाँ होती हैं वो बर्दाश्त कहाँ करेंगी? नहीं करेंगी बिल्कुल। वो बड़ी देखिए ये रियलिटी है, जैसा ग्राउंड रियलिटी। आप इस चीज़ को डिनाई ना करें। आप इस चीज़ नहीं हमारे तो बहुत अच्छे, वो बेचारे अच्छे तो उनको तकलीफ में ना मुब्तला करें। आपके पास क्या है कि जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता ना, आप कहते हैं नहीं जाए मैं अपने अम्मी अबू के घर चली जाऊं, मैं ऐसा कर दूं। इससे क्या होगा उनकी ज़िंदगी में एक और तकलीफ बढ़ जाती है। ऐसा ही कि बिल्कुल सही। तो हमें बच्चियां अगर वो प्रिपेयर हो कि हम नहीं भाई अम्मी अब परेशान ना हो, मैं हैंडल कर लूँ, तो ख़वातीन हैंडल कर जाती है। बिल्कुल कर जाती है। क्योंकि आप ये देखें कि अगर आपने अपनी बच्ची को मजबूत बना दिया ना फिर आप परेशान नहीं हो, फिर उसने खुद ही हैंडल करना है। क्योंकि उसने अब आगे लाइफ में सर्वाइव करना है, दुनिया को देखना है। आप देख चुके आप अपनी बेटी को इतना मजबूत कर दो, उनको उनके पैरों पे खड़ा करो। क्योंकि जो बच्चियां आती हैं रोती हैं, मिस हमारे भाई नहीं निकलने देते, मिस हमारे फादर इस तरह बोलते हैं, तो मुझे बड़ा दुख होता है कि आज की 21वीं सदी में भी इस तरह की जहनियत। अब इन लोगों को बदलना चाहिए। बिल्कुल बदलना चाहिए। अब अपनी बच्चियों को आगे लाना चाहिए, उनको उनके दोस्त बने आप उनके साथ उनको एतमाद दें। अच्छा इसके लिए मैं ये इरम आपकी इतनी प्यारी बात आपने की कि इनको एतमाद दें। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जब आप अपनी बच्चियों को इस दौर की बात करूं, मुझे कहते हैं ना कि हमेशा प्रेजेंट में आप क्या कर रहे हो, मैं कहती हूँ आप अपने बच्चों भी हैं मैं उनको आप प्लीज़ शुरू से ही ना एक चीज़ बताएं कि बेटा मेरी बेटी ने ना बहुत आगे बढ़ना है, कुछ करके दिखाना है। मेरी बेटी उसका कंपटीशन ना करें, मेरी बेटी ने जी वो अपने मामू की बेटी से आगे बढ़ना है, ना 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 ऐसा ना कीजिए प्लीज़। बच्चे को कंपटीशन में ना डालें, बच्चे की कैपेबिलिटी उसके साथ उसका कंपटीशन। यानी कि मेरी बेटी इतनी टैलेंटेड है, इंशाल्लाह ये अपने बाबा का नाम रोशन करेगी, अपनी मम्मा का नाम, उसके दिमाग में ये अच्छी बात है। मेरी बेटी औरों की खिदमत करेगी, देखना मेरी बेटी के साथ इतने सारे लोग चलेंगे, अब वो सोचेगी मैं तो चलूँगी, मेरे साथ इतने सारे लोग हैं। तो आप मिसाल ले लें इरम की, ये तो चल रही हैं लेकिन ये और ख़वातीन को लेके चल रही हैं। तो आप अपनी बेटी का एक और उस पर प्रेशर नहीं कि तुमने डॉक्टर बनना है, तुमने टीचर बनना है। नो, मतलब मेरी बेटी जो भी काम करेगी ना, जब आप फ्री हैंड देंगे ना तो बच्ची क्रिएटिव होना शुरू होगी।
بولے میری بچی اگر پائلٹ بننا چاہ رہی ہے, شی از اے انجینئر, ڈاکٹر, لائک ایز اے کچھ بھی, اگر وہ ایک ہوٹل کی مینجمنٹ بھی کرنا چاہتی ہے, اس کو وہ اس میں نہیں دیکھے جس نے خراب ہونا ہوگا وہ کہیں پہ بھی خراب ہو جائے گا. آپ مت سوچیں یہ فیلڈ خراب ہے, میڈیا خراب ہے, جس نے خراب تباہ ہوگا ویسے ہی ہو جائے گا. اس کے لیے ضرورت نہیں ہتھ کنڈ ہوگی, لیکن اگر جس کو آپ خود کانفیڈنس, شیلٹر, رسپیکٹ, بہت کچھ دیں گے نا, انشاءاللہ تعالیٰ میں گارنٹی سے بولتی ہوں آپ کو پورا پورا انعام کے طور پہ فارورڈ بالکل ملے گا, بالکل ملے گا. جب آپ کی بچی آپ کے سامنے کامیاب ہوتی ہے تو میرے خیال میں والدین کے لیے اس سے بڑا گفٹ ہی کوئی نہیں ہے. اس میں کوئی تو ہمیں سب سے پہلے تو ہمیں اپنی اولاد کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھنا, صحیح بات, ہم اپنی تاکہ وہ بچے باہر ڈائیورٹ ہی نہ ہو. بالکل, وہ آپ سے ہر بات آ کے شیئر کریں. جب آپ کی بیٹی آپ سے ہر بات شیئر کرے گی تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ کسی غلط راستے پہ نہیں جائے گی. آپ ان کو فری ہینڈ دیں. میں نے اپنے بچوں کو فری ہینڈ دیا اور میں نے کہا جو آپ لوگوں کے فیصلے وہ ہمارے فیصلے, ہم نے اپنے فیصلے نہیں تھوپے ان کے اوپر. تو الحمدللہ بچے بھی کامیاب ہیں, ہم لوگ بھی خوش ہیں, وہ بھی خوش ہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں میم. اور میں اب چاہتی ہوں کہ میری کراچی کی ہر بچی خوشحال ہو, میری ہر کراچی کی ہر بچی ہنرمند ہو اور خود سروائیو کریں, کسی کے اوپر بوجھ نہ بنے, ہاتھ نہ پھیلائیں. تو میں بس اسی کے اوپر میں نے ہراسمنٹ کے اوپر کافی کام کیا ہے. تو الحمدللہ اس میں بھی بہت سارے ہمارے پاس کیسز آئے ہیں. بالکل صحیح. اچھا ایک اور چیز میں بولوں گی کہ کوئی بچی ایسی جو مطلب آپ نے بہت سارے بیجز پاس کیے اور آپ کو ڈے بائی ڈے اور کیا چیز کمی لگتی ہے کہ کیا اب اور مزید ہر دفعہ ہونا چاہیے, جیسے کمپیوٹر ہونا چاہیے یا یار ایک چیز اور ہمارے انسٹیٹیوٹ میں کچھ اور نیا اے آئی پہ کام ہونی, کیا چیز سوچتے ہیں وہ ہر دفعہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں یہ چیز رہ گئی ہے, اگلی دفعہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. تو پھر میں اس کو کوشش کرتی ہوں کہ اس کمی کو میں دور کروں. ٹھیک ہے, چلیے جی ہم ملواتے ہیں اور ہمارے ساتھ میم اجازت ہے, ہماری ایک اور ہماری گیسٹ موجود ہیں, ہم ملواتے ہیں آپ کو کن سے. جی بہت لیٹ ہو گئی ہیں لیکن کوئی بات نہیں, ہوتا ہے, کام بھی اتنے سارے ہوتے ہیں. تو میرے ساتھ یہاں تشریف رکھتی ہیں, وہ میرے پہلے بھی شو میں آ چکی ہیں اور انہوں نے ہیومن رائٹس یعنی کہ ہریسمنٹ پہ بات کی اور ان کی لائف میں بہت سارے ایسے کیسز ان کی لائف میں سے گزرے لوگوں کی ہیلپنگ ہینڈ میں جس پہ انہوں نے کام کیے ہیں. اٹس آنر ٹو می. لیٹ آئی ہیں, چلے کوئی بات نہیں. میرے ساتھ یہاں تشریف رکھتی ہیں ہیومن رائٹس پروٹیکشن وومنس ونگ سندھ کی ریپرزینٹیو ہے ارم سلیم صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں رہ گئی, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, بہت الحمدللہ, جزاک اللہ. سبھی آپ کا پروگرام ہمیشہ سے ماشاءاللہ زبردست, اور آج لیٹ کی وجہ کہ ٹریفک بہت ہے, کوئی بہت زیادہ. اصل میں لائیولی شو ہے ہمارا جو ہے, ٹائمنگ جو ہے 10 to 11 آپ کے ساتھ, پھر آگے سیگمنٹ سے تو ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ ذمہ داریاں گھر کی. تو سوچے میں دیکھیں ڈیلی آتی منڈے ورکنگ ڈے. ہاں اب یہ دیکھیں منڈے ٹو فرائیڈے میں بھی ایک امپاورنگ وومنس میں شامل ہوگی نا, بالکل کہہ سکتے ہیں بالکل ایسی ہے. تو ڈیلی آنا یہاں پر, ڈیلی مارننگ ٹائم پر. آج کل شادیاں چل رہی ہیں, میں 4 بجے حیدرآباد سے آئی ہوں تو حیدرآباد سے 4 بجے پہنچی, اس کے بعد صبح سب. چلیں جی ہم بات کریں امپاورنگ وومنس کی. اور ایک ہوتا ہے خود کو امپاور کرنا, لیکن جب ہم خود امپاور ہوتے ہیں تو ہم بہت سارے لوگوں کو ایک میسج دیتے ہیں. تو آپ کو دیکھ کے لوگ کے اندر خود ایک پڑتا ہے یار ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. اچھا صلاحیت سب میں ہوتی ہے جی, بس کرنے کا کانفیڈنس نہیں ہوتا. کیا کہتی ہیں آپ؟ بالکل ایسے ہی ہے سبھی. اور حقیقت یہی ہے کہ پاور آپ کے اندر, اور میں آپ کو بتاؤں ایسے نہیں آتا جب تک آپ کے ساتھ حادثات نہیں ہوتے. ہائے رام, حادثات آپ کو اسٹرانگ بناتے ہیں, ایسا اسٹرانگ کر دیتی. کیونکہ اب اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم کہیں چل رہے ہیں, کچھ کام کر رہے ہیں, تو اس کو ہمیشہ نگلیکٹ کرنا, اس کو ٹیچ کرنا, اس کے اوپر آوازیں کسنا, تو میں سمجھتی ہوں پھر ایسے لوگوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے. اگنور کریں تو وہ مزید آپ کے ساتھ کرتے ہیں, اور وہ چیز آپ کو پاور کرتی ہے, حقیقت دیتی ہے وہ پاور کہ یار یہ ایک شخص ہمیں بار بار کتنا اگنور کریں گے, 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ, لیکن پھر پاور آتی ہے کہ سامنے والے کو جواب دینا پڑے گا, اور پھر دینا پڑتا ہے. اور اس وقت جو الحمدللہ ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ سوشل جسٹس سے میں پریزیڈنٹ ہوں وومن ونگ سندھ کی, اور مجھے دیکھتے ہوئے ماشاءاللہ ہر عورت, اور جیسے ایز اے سینئر میرج کنسلٹنٹ تو بہت سارے کیسز آ رہے ہوتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں روز کی بنیاد پہ, کالز, یہ تو لوگ کہتے ہیں میم آپ کس طرح کر لیتی ہیں. یار ارم تم کئی بار ٹوٹی ہوگی, کئی بار جڑی ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے. اور اچھا یقین کریں عورت کی خوبصورتی ہے
اور آپ کہیں گے کہ سب میں بھی اس میں شمار ہوں. آپ یقین کریں اندر سے ہم کبھی کبھی اتنا ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں, ہمارا دل نہیں کر رہا ہوتا, لیکن ہم کبھی بھی کسی کو اظہار نہیں کر سکتے. یہ ایک میں بتاؤں یہ بہت غلط ایک وہ مت ہے, یا جو بھی یہ غلط مطلب نکلا ہوا ہے, وائرل ہوئی بات کہ عورت ڈیٹا ٹرانسفر کری اور نہیں. آپ یقین کریں اس کی سیلف رسپیکٹ اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے, اس کے ساتھ کئی سانحات, کئی پرابلمز, کوئی فائنینشیلی, کئی فیملی, لیکن آپ یقین کریں وہ یہاں پر آ کے بات روک دیتی. بالکل ایسے ہی, لیکن اس میں سب سے بڑا کردار آپ کی فیملی کا ہے. حقیقت کہ اگر آپ کی بیک سپورٹ میں آپ کی فیملی آپ کے ساتھ کھڑی ہے نا, خاص کر آپ کے ہسبینڈ, کمپرومائز, آپ کے بچے, سیکریفائز شروع سے ہی, آپ کے پیرنٹس, تو پھر وہ عورت جو ہے نا مزید پاور آتی ہے اس کے اندر. اگر عورت کے پیچھے کوئی نہیں ہے نا تو پھر کچھ نہیں ہے. اکیلی عورت بہت مجبور, بہت پریشان. لیکن الحمدللہ میری بیک سپورٹ پہ میرے ہسبینڈ, میرے بچے, ماشاءاللہ میرے 5 بیٹے, الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ میں کہیں پہ بھی ہوتی ہوں تو انہیں پتہ ہوتا ہے ہماری مما کر رہی ہیں, انہیں پتہ ہوتا ہے کہ مما, کیونکہ مما نے ہمیشہ ان کو اسٹرانگ کیا ہے. میں نے کبھی اپنے بچوں کو یہ نہیں کیا کہ تم اس چیز کو دیکھو اور ڈر جاؤ, پیچھے ہٹو, نہیں, ہمیشہ اسٹرانگ کیا. چھوٹے سے ہر چیز سمجھائی, بتائی. لوگ اپنی لڑکیوں کو ایسی چیزیں بتاتے ہیں, میں اپنے لڑکوں کو اس طرح سے چیزیں بتاتی تھی کہ دیکھو بیٹا مما اس طرح جا رہی ہیں, یہ کام ہے, یہ. کبھی بچوں سے کوئی چیز چھپائی نہیں. ایک ہوتا ہے نا بچوں کے اندر چھپا کے کچھ کام کرو, باہر جا رہے ہیں, میں کورٹ بھی جا رہی ہوتی ہوں نا تو میرے بچوں کو پتہ ہوتا ہے مما نے کورٹ جانا ہے, مما اس تھانے میں گئی ہیں, وہاں یہ کام ہے, تو پتہ ہوتا ہے. تو میں اس طرح سے بہت زیادہ اسٹرانگ ہوں کہ مجھے ڈر نہیں ہوتا کہ میرے پیچھے کہ کوئی مجھے یہ کہہ گئے کہاں گئی ہیں. کوئی اگر ہسبینڈ کو بولے کہ تمہاری بیوی یہ کری, وہ کریں, تمہیں کوئی مطلب ہے, میری بیوی ہے, مجھے پتہ ہے. اچھا ہمارے ساتھ ایک کالر اجازت ہے؟ جی, مہوش فرام سرگودا. السلام علیکم مہوش. ہیلو, ہیلو, السلام علیکم مہوش. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ ابھی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ میری شہزادی کیسے ہو؟ الحمدللہ. اور پروگرام دیکھتی ہوں آپ کا, ماشاءاللہ بڑا اچھا جا رہا ہے, اسپیشلی آپ جب وومن امپاورمنٹ پہ بات کرتی ہیں, دیٹس ویری گریٹ. اور اچھا لگتا ہے آپ سے بات کر کے, میں بھی اور میری مدر بھی, ہمیں بہت اچھا لگتا ہے. بہت تو شکریہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ اتنے امپورٹنٹ ٹاپکس کو جو ہیں وہ اٹھا رہی ہیں. اچھا مہوش آپ کہاں پر ہو؟ بچوں کا شور بہت ہے. ہاں, میں ابھی ایکچولی جاب کرتی ہوں, تو میں ابھی اسکول میں ہوں, میں وہیں سے آپ کو کال کرتی ہوں. اچھا مہوش یہ بتاؤ کہ ایک امپاورنگ وومنس کی بات کر رہے ہیں ہم لوگ, تو آپ کی نظر میں ایک عورت کا سیلف رسپیکٹ بہت ضروری ہوتا ہے, اس کا بھی دل ہوتا ہے, اس کا بھی دل کرتا ہے میں کامیاب ہوں, میری ایک الگ ایک آئیڈینٹی ہو, خوبصورتی ہو, تو کیا کرنا چاہیے ایک عورت کو, کیسے فائٹ کرے, اس کو کانفیڈنس لے کے, سپورٹ نہ ہو تو وہ کیسے موو کرے گی؟ دیکھیے, اس کو اپنے آپ کو نا خود ہی سے کانفیڈنس دینا پڑتا ہے. کانفیڈنس دینے کے لیے لوگ باہر سے نہیں آتے, یہ آپ کا انر سیلف ہوتا ہے جو آپ کو کانفیڈنس دے رہا ہوتا ہے. اب جیسے ہم لوگ بھی پروفیشنل لیڈیز ہیں, ہم لوگ گھر سے بھی نکلتے ہیں, بہت سارے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں ہمارے سامنے. سم ٹائم پیرنٹس کی سپورٹ بھی فیمیلس کے لیے بہت کم ہوتی ہے, فیملی کی سپورٹ بہت کم ہوتی ہے. لیکن جب ایک عورت جو ہے وہ ماں بن جاتی ہے یا وہ میرڈ ہو جاتی ہے تو اس کے سامنے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. پھر مجھے لگتا ہے کہ اس کو کسی چیز کا فیئر نہیں ہوتا, تو اس کو پھر فائٹ کرنا پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ آپ کو اپنے انر سیلف سے لینی پڑتی ہیں. اٹ ڈز ناٹ ریکوائر اینی ایکسٹرنل فیکٹرز. آپ کو باہر سے کچھ بھی نہیں ملے گا. لوگ آپ کی لیگ پولنگ کریں گے, لیکن آپ کو تو اسٹینڈ بائی کرنا پڑے گا نا. بالکل تو یہ سب کچھ اندر سے آتا ہے. ایسا ہی ہے. مہوش آپ پروگرام آپ کی مما بھی دیکھتی ہیں, مجھے بہت یہ بڑی خوشی ہوتی ہے جب مجھے کچھ گیسٹ بھی خواتین آتی کہتی ہیں میری مما دیکھتی, تو آپ مجھے کوئی کمی لگتی ہے میرے پروگرام میں, یا کچھ آئیڈیا ہے آپ کے پاس کہ سبھی یہ ہونا چاہیے؟ ابھی تک ایسا مجھے اس طرح سے نہیں لگی, کیونکہ میں اور میری مدر ہم دونوں ورکنگ لیڈیز ہیں. تو ہم نے اپنی لائف بڑی اسٹرگل میں گزاری ہے, اور ہمیں اس طرح کے ٹاپک جو ہیں وہ بڑے اٹریکٹ کرتے ہیں, بڑے فیسینیٹ کرتے ہیں. اسپیشلی آئی وانٹ کہ جو ہے خواتین کے حقوق پہ بات کی جائے, اور ان کے لیے جو انسیکیورٹیز ہیں سوسائٹی میں, اور اسپیشلی جب وہ جاب کے لیے نکلتی ہیں, بہت ساری ان کو چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں, بہت سارے چیلنجز ہوتے ہیں جو فیس کرنے پڑتے ہیں. اچھا مجھے لگتا ہے مہوش ایک بہت امپورٹنٹ, اگر اس چیز کو آپ ذرا کلیئر کر رہے ہیں, کہ مجھے لگتا ہے کہ ہماری ایک مطلب ارد گرد جو لوگ ہیں ان سے بھی سپورٹ نہیں ہوتی, تو گورنمنٹ بھی ہمارے لیے کوئی سٹینڈ نہیں لیتی. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ گورنمنٹ جو ہے نا کہنے کی حد تک تو بہت کچھ کرتی ہے, کہ ہم خواتین کے لیے این جی اوز بنا دیتے ہیں, ہم خواتین کے لیے عالمی دن بھی منا رہے ہیں, مارچ میں جو ہوتا ہے نا 8 مارچ کو ہوتا ہے, آئی تھنک تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. لیکن وہی بات ہے کہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ آپ کو ہر
डिपार्टमेंट में ना बहुत कम नजर आएगी, बहुत कम नजर आएगी। तो उसके लिए भी मुझे लगता है कि अगर एक आधी खवातीन हमारे जैसी कुछ रेबिलियस किस्म की खड़ी हो जाए तो मुआशरे को तब्दील किया जा सकता है। ठीक है महविश, बहुत शुक्रिया, अपनी मम्मा को मेरा Thank you. सलाम कहना, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, दो में याद रखिए। थैंक यू महविश। अच्छा जैसे ह्यूमन राइट्स की बात करें तो वो ये होता है कि आपकी कोई प्रॉब्लम है उसे सॉल्व करना है। अच्छा एक प्रॉब्लम पता क्या होती है जो इस पे अभी तक मुझे नहीं पता गवर्नमेंट इस पे, जैसे कोई ओल्ड होम या ओल्ड एज होम है तो कोई बेचारा होता है उसको वहाँ छोड़ देते हैं, ठीक है। हाँ, और मैं इस जो मैं बात कह रही हूँ इसको हम ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे, इसके बारे में आप दोनों बताइएगा। एक होती है कि अगर कोई एजिड हो जाता है, घर नहीं है, बच्चे नहीं संभाल पाते तो ओल्ड होम है। अच्छा क्या ऐसा है कि कोई औरत है वो सेपरेट हो गई है, ससुराल वाले निकाला, बहन भाई भी नहीं रख पा रहे हैं, तो क्या ऐसी फैसिलिटेशन है? इस पे एनजीओ का तो मुझे नहीं लगता कि कोई वो कि उसके लिए कोई और, मतलब अगर वो भी रेंट पे रह रहे तो कहाँ से उसको घर दिलाएंगे? उसके हस्बैंड अगर चले गए हैं, डेथ हो गई है, कोई तलाक हो गई है, तो अपने 2 बच्चों के साथ कहाँ सर्वाइव करे? तो क्या गवर्नमेंट का कोई ऐसा होम है जब औरत के लिए उसको कुछ शेल्टर दिया जाए, वो अपने 2 बच्चों के साथ वहाँ पर काम कर सके? कोई गवर्नमेंट ने ऐसा कोई इकदाम किया है? हमारे पास जो ईदी है वहाँ पर कुछ बच्चे हैं, मैंने देखा है, औरतें, क्या मेरी नॉलेज में शायद ऐसा नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ है वो वर्क भी करे अपने बच्चों को भी एक सेफ साइड पर, क्योंकि उसको ये होता है मेरे बच्चों को संभालेगा कौन, रेंट वो अफोर्ड नहीं कर सकती, तो इट्स पॉसिबल। इसके बारे में मैं दोनों से पूछूंगी। या एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। एक बार फिर खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग सभी में। ख़वातीन की ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है, एम्पावरिंग वुमेंस की बात हो रही है। मेरे साथ दोनों मेरी प्यारी बहनें, एक बार फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, और दोनों एम्पावरिंग वुमेंस हैं और औरों के लिए बड़ी खिदमत करती हैं। और ख़िदमत का एक मैं कहूँगी अल्लाह ने कुछ ख़ास लोगों को मुकर्रर किया होता है। तो इरम सलीम, आपसे मैं बात करना चाहूँगी कि इदारा बना हुआ है, ओल्ड एज भी है, बच्चों के लिए भी बना हुआ अलग, लेकिन अल्लाह ना करे कोई ऐसी औरत बेचारी बिल्कुल, एक तो शेल्टर भी घर चला गया, ससुराल वाले छीन लिया, माँ बाप भी नहीं रख रहे, वो अपने 2-3 बच्चों के साथ किस जगह पर जाए? रेंट अफोर्ड नहीं कर सकती, पर ऐसी जगहों पर मिसयूज़ हो जाता है, फिर खुद फजूल के भाई बन जाते हैं लोग। वो आपको पता क्या भाई बनते हैं, उन्होंने क्या करने, तो वो अपना भी उनका मफाद होता है। वो 1-2 दफ़ा कुछ अच्छे लोग होते हैं, अब राशन खाना भी ज़रूरी है, फिर औरत अब वो यूँ थी, वो बर्तन धोने जा रही है तो घर में बच्चों को छोड़ के जाना मुश्किल है। ऐसी औरतों के लिए गवर्नमेंट क्यों नहीं कोई शेल्टर बनाती? सभी ये एक लम्हा फिक्रिया है, होना चाहिए, इसका मतलब होना चाहिए। हमारी अभी तक गवर्नमेंट ने इस पर कोई इक़दाम नहीं किया। हमारी वो लेडीज़ जो कि बहुत मजबूर हैं, परेशान हैं, जो कि मैं समझती हूँ कि सिंगल पेरेंट्स जिनको कहना चाहिए, सिंगल पेरेंट्स हैं, और वो खुद सरवाइव करती हैं। बच्चों को भी वो किसी इदारे में दे के तो फिर वो जॉब पे जाती हैं, फिर वो कोई काम कर सकती है। उनके उधर के लिए भी उनको पैसा चाहिए, कमाना भी चाहिए, घर भी चलाना है, रेंट का है घर। आज इस वक्त जो है वो हर चीज़ इतनी महंगाई हो गई है कि आप कुछ नहीं अफोर्ड कर सकते। अब यहाँ पे सिंगल पेरेंट्स अगर आपके लिए निकलती, हमारे इदारे तो कर रहे हैं, काफ़ी जो फलाई इदारे हैं वो काफ़ी कुछ कर रहे हैं और बहुत सारे ऐसे बने हुए हैं, लेकिन गवर्नमेंट इस पे नहीं आ रही है और ना गवर्नमेंट ने अभी तक कोई ऐसा इकदाम उठाया है। होना चाहिए ताकि पता क्या आने वाली उन्होंने जो अपने बच्चे वो फिर हर वक्त, मैंने कितने लोगों को तो ताला लगा के चले जाते हैं, सारा दिन ऊपर बताते हैं हम नहीं, बल्कि एक वालिद है उनके बीवी के साथ पागल होके वो उधर भाग गई, पता नहीं क्या हुआ। ये वीडियो ARY का मैं देखा न्यूज़ पे, उन्होंने पूरा वीडियो बताया, तो रिक्शे वाला था, तो उसने क्या किया, अंदर ही बच्चों को इतनी खलासत गंदगी, तभी मेरे जहन में ये सवाल आया। मैम यकीन करें मुझे बहुत डर लगता है, अल्लाह पाक माफ़ करे। मैम इरम सलीम भी सुन रही हैं और मेरे साथ रूबीना जी सीन क्या कुछ यूँ था कि वो जैसे उन्होंने मोहल्ले वालों ने बताया कि कितना जालिम बाप है, उन्होंने ये मेंशन किया कि भाई ये देखो ये 3 बच्चों को अंदर, वो बच्चे पता नीचे से फिंगर्स निकाल के कि ये दे दो हमें, ये खाने को दे दो, पानी दे दो बना, तो वो बच्चे अंदर ना वॉशरूम गंदा,
بچے, ایک بچی اتنی چھوٹی فراک پہنا ہوا, 2 بھائی بڑے, ایسے عجیب سی ان کی حالت بچوں کی. پھر وہ کہتا ہے, وہ رکشے والے کو پکڑ لیا انہوں نے, رکشے والا اتنا رویا, کہنا میں کیا کروں, میری بیوی پاگل ہو کے پتہ نہیں کہاں بھاگ گئی, وہ مینٹلی ذہنی تھی, گھر سے بھاگ گئی تھی, ذہنی وہ شاید ہو گئی نفسیاتی. تو کہتے ہیں میں ان بچوں کو کیسے سنبھالوں, کوئی رکھنے والا نہیں ہے, تو میں ان کو پھر بند کر کے جاتا ہوں. اور دیکھیں یہ دیکھیں میں نے یہ کھانا رکھا, اللہ وہ چاہ رہا ہے کہ ایک پلیٹ دکھا رہا ہے کہ دیکھیں برگر دکھا ہے, میں نے ہر چیز لا کے رکھی ہوئی ہے. لیکن جو صبح سے بندہ جائے, نہ اسکول نہ مدرسہ نہ کچھ, آپ یقین کریں وہ بچے کیا نفسیاتی نہیں ہوں گے. بالکل. وہ بچے سارا دن اگر اس طرح خود سوچیں, آپ کو ایک کمرے میں کوئی بند کر دے, آپ کی کیا حالت ہوگی. وہ معصوم بچے, وہ جو بچی میں بچہ ہے, وہ نہ ٹی وی نہ الیکٹریسٹی نہ کچھ. جب رات گزرتی, وہ کہتے ہیں رات کو آپ 11 بجے آتے ہیں, یعنی کہ صبح جو بندہ جاتا ہے 9-10 بجے ان بچوں کو ناشتہ کروا کے, اور رات کو 9-11-12 بجے آتا ہے, تو اس کا کیا بچوں کا حال ہوگا. اور وہ تالا لگا کے جا رہا ہے. تو ایسی سوری ٹو سے وہ اپنے بچوں کو چھوڑنا بھی نہیں چاہ رہا کہ میں مطلب میں خود ہوں تو میں لوگ وہ رکھیں گے بھی نہیں, کہیں تم باپ ہو, تم اپنے بچوں کو خود سنبھالو. تو وہ رونے لگ گیا. تو خدا کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے ایسے بنانا چاہیے کہ بھائی کم سے کم وہ, اگر ایک ماں اپنے بچوں کا خود خیال رکھنا چاہ رہی ہے, ایک باپ اپنے بچوں کا خود ایک رسپیکٹ میں کہ میں اپنے بچوں سے محبت کرتا ہوں, وہ خود کریں, تو اس کو کوئی سپورٹ تو ہو فائنینشلی. ایک ایسی میں کہوں گی تکلیف ہے جو بندہ ہر کوئی نہیں اٹھا سکتا. اگر اٹھا سکتا تو لوگ خودکشی نہیں کرتے. لوگوں نے زہر اپنے بچوں کو بھی دیا, خود بھی کھایا اور موت کے گھاٹ اترے. ایسی یہ حکمرانوں پر ہوتا ہے, یہ حکمرانوں پر ہے کہ خدا کے لیے اتنا ظلم نہ زیادتی نہ ہو کہ ایک دن آپ لوگوں کو آگے جواب دینا پڑے. لیٹس سی I'm empowering women. عورت ہر چیز برداشت کری تھی. ارم آپ کے پاس بہت سارے ہریسمنٹ کے ڈفرینٹ کیسز آ رہے ہوتے ہیں, اور آپ عورتوں کے بارے میں بات بھی کری ہوتی ہیں, اور ڈفرینٹ زیادہ کیسز کس ٹائپ کے آتے ہیں؟ میاں بیوی لڑائی ہوتی ہے, سسرال لڑائی ہوتی ہے, یہ کس ٹائپ کی ہوتی ہے؟ ہاں, زیادہ تر کیسز ابھی جو اس وقت آ رہے ہیں وہ زیادہ تر ڈیورس کے ہیں, اور کچھ ایسی کالز میرے پاس آج کل بھی آ رہی ہیں جو کہ ایک بچی ہے جو کہ اپنے پورے گھر میں 2 بہن بھائی ہیں وہ, اور ان کو ان کے پیرنٹس نے ایک کمرے میں بند کر کے رکھا ہوا ہے. لو وہی والا جیسے میں, اور انہوں نے مجھے کال کی ہے, وہ کہتے ہیں میم بس آپ آئیے گا نہیں, ہم ڈرتے ہیں ہمیں یہ لوگ ماریں گے, کیونکہ ہم اس قابل ہے کہ ہم اٹھ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی نہیں بیٹھ سکتے, اتنی تکلیف ہے, ہم پہ اثرات ہو گئے. وہ ہمارا کچھ کرے, میں کہا بھائی میں ایسے تو کچھ بھی نہیں کر سکتی, جب پہلے یا تو مجھے آنا پڑے گا یا پھر آپ میرے پاس آ جاؤ. تو کہتی ہے نہیں ہم نکل نہیں سکتے, اور بہت پڑھی لکھی, اس کا پیج بنا ہوا, کہ ہم اس طرح سے فنڈنگ کرتے تھے, سب کچھ کرتے تھے ہم. اگر ہمارے کوئی رشتہ دار ہے یا پھپھی یا خالہ کچھ اس طرح انہوں نے ان کے اوپر کچھ کروایا ہوا ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنی جگہ سے نہیں اٹھ سکتے, ہم نہاتے نہیں ہیں, 1 مہینہ ہو جاتا ہے, ہمیں ایک کمرے میں بند کیا ہوا ہے ہمارے پیرنٹس نے, اور وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے کچھ بھی نہیں کرو گے. اب ہم کیا کریں, ہم کچھ, اب ہمیں خود اتنا رو رہی ہوتی ہے وہ, میں مجبور کہ میں کروں کیا, میں اگر کوئی قدم اٹھاتی ہوں تو میں جاؤں گی, تو وہ آنے کو منع کرتی ہے, وہ خود نکل بھی نہیں سکتی. اب وہ فون کے اوپر کچھ بھی نہیں ہو سکتا, خالی فون پہ میں اس کو کتنا سمجھا دوں, میں نے اسی گھنٹوں اس کی کاؤنسلنگ کی ہے کہ بیٹا ایسے نہیں, ایسے کر لو, ایسے نہیں. وہ اتنی اب اس طرح ہم خود بھی مجبور ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ وہ پیرنٹس بھی مجبور ہوں گے یقیناً, جو اپنے بچوں کو کمرے میں بند کر کے رکھا ہے, کہ وہ فون تو ان کے پاس ہے, وہ سب کچھ کر سکتے ہیں, نکل سکتے, پڑھی لکھی بچی, بیٹا بھی پڑھا لکھا ہوا, بھائی دونوں, مگر وہ ایک کمرے میں بند کیا ہوا ان کے پیرنٹس نے. تو کیا کیا سچویشن ہے. اب پتہ نہیں ماں باپ کو کیا کیا چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں, لیکن یہ ایک ایسا دور ہے کہ اپنے آپ کو مضبوط بنانا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. عورت کو اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. میں ذرا سا روبینہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. ہمارے گورنمنٹ نے ایسی کون سی, میری اس آئیڈیا کو آگے پہنچا دیجئے گا کہ عورتیں جو اپنے بچوں کو, جن کے ساتھ زیادہ تک کوئی کیسز چل رہے ہیں, لوگ نہیں رکھ رہے ہیں, اب وہ پتہ کہ ڈری تھی, وہ اپنے بچوں کو بند کر کے چلی جاتی ہیں, تو بعد میں پھر کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, اس کے ساتھ بچی کے ساتھ کوئی سانحہ ہو سکتا ہے. تو ایسے خواتین کے لیے ضروری آئیڈیا دیجیے گا مریم نواز صاحبہ کو, کہ پلیز, میں کہتی ہوں صرف پنجاب کے لیے, اب کراچی, ڈفرینٹ شہروں کے لیے جو صوبے ہیں ان کے لیے پلیز ضرور ایسے کچھ شیلٹر بنائیں جہاں عورتیں کم از کم سیف سائڈ ہو کے اپنے بچوں کو چھوڑ کے چلی جائیں. ایسا ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. اور وہ پنجاب میں کر رہی ہیں, وہ خواتین کو بہت مضبوط کر رہی ہیں. وہ کوئی بھی پروجیکٹ آ رہا ہے ان کو, اس میں خواتین انہوں نے شامل کی بھی ہیں.
वो ख़वातीन के बगैर नहीं चली, क्योंकि वो खुद एक बेटी हैं, एक माँ हैं, तो उन्होंने अपने पंजाब में अपनी ख़वातीन को उन्होंने बड़ा मजबूत कर दिया। कभी वो लैपटॉप स्कीम लेके आ रही हैं, कभी वो कुछ बाइक लेके आ गई हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी रंगी टाउन से शी राइड्स के नाम से बच्चियों को मैं भी अब वो करवाने जा रही हूँ। शी राइड से उनको अभी इफ्तिताह है हमारा भी, उसमें हम बच्चियों को बाइक चलाना सिखाएंगे और बच्चियों के ऊपर हम भी काम कर रहे हैं। लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि इस तरह लोग बंद करके चले जाते हैं तो वो बहुत मसला होता है। पता है वो बच्चे नफसियाती हो जाते हैं, बिल्कुल वो पेरेंट्स भी नफसियाती हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल। अब वो बाप है, उसका दिल भी नहीं चाह रहा, वो कमा भी रहा, उसको पता है कि मुझे इनको खिलाना भी है, मुझे रेंट भी भरना है, मुझे बिल भी भरना है, तो वो क्या करे? बिल्कुल। तो वो इस तरीके से वो समझता है कि मैंने अपने बच्चों को बंद कर दिया तो महफूज होते, लेकिन नहीं होते। हो सकता है कि कोई सानिया ना, अल्लाह ना करे कि बिल्कुल कोई जिसको पता हो ये इसकी बेटी यहाँ घर पे अकेली है, 10 साल की बच्ची है, 5 साल की करंट लग जाता है, इसी आग लग सकती है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो बच्चे चूल्हा जला देते हैं, गैस लीकेज हो सकती है, ब्लास्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे पेरेंट्स को भी सोचना चाहिए कि हमें अपने बच्चों को इस तरह नहीं करना चाहिए। गवर्नमेंट को तो बिल्कुल, लेकिन एज कम्पेयर टू इनिशिएटिव लेना चाहिए और शेल्टर होम देने चाहिए, बहुत ज्यादा फैसिलिटेशन है उनको दी जाती है। लेकिन हम यदी साहब को आज भी याद करते हैं, उनको लिए दुआ करते हैं, अल्लाह पाक उनको हालिया सारी बड़ी मेरे प्रोग्राम में आ चुकी है, बिल्कि सीधी का मैं इंटरव्यू ले चुकी हूँ, ईदी साहब से मिल चुकी हूँ। मेरे लिए उनकी खाना दर में जो है वो बहुत सिंपल है, नो डाउट। वो स्क्रीन पे नहीं, तख्त पोश विदाउट चादर के, सिर्फ एक गोल तक किया था, वो आए और उनको शोरवे वाली मछली बहुत पसंद है उबले हुए चावल के साथ। उनकी वाइफ ने मेरे सामने मुझे बोला आप भी आके बैठो खाना खाओ, मुझे वो वक्त नहीं भूलता। तो ज़मीन पे वो एक उन्होंने दस्तरखान लगाया, वहीं पे पतीले आ गए, अल्लाह वही सिंपल बिल्कुल 2-3 पतीले आए, एक में मछली शोरवे वाली बनी, एक में उबले हुए जैसे चावल थे और एक और कुछ डिश थी खाने की। तो फिर मुझे बोलती हैं अच्छा उनका कुछ मेमोरी स्टाइल बोलनी, तो उन्होंने कहा इनको बहुत पसंद है मछली चावल ना। फिर उन्होंने शोरवा वगैरह डाल के उनको सिंपल तरीके से वो तख्त पे बैठ के उन्होंने हाथों से वो खाना खाया। नो डाउट कोई बनावट नहीं, कोई ब्रांड नहीं, जस्ट अल्लाह तवक्कल, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करने का। अगर कोई आपने स्केच देखना हो ज़मीन पर तो वो ईदी साहब, बिल्कुल ईदी साहब की बराबरी। और पूरी सब लोग हम उनके लिए दुआ ही करते हैं, हर बंदा दुआ करते हैं। अच्छा वो कोई दिखावा नहीं है, वो जहाँ होगा अगर आप इंटरव्यू, उनको मैंने फुटपाथ पे बैठ के इंटरव्यू देते देखा है, उनके अंदर कोई अच्छा उनका लफ्जों का भी, और वो 2 पट्टी की चप्पल, बिल्कुल ये देखें जरा यार कुछ मतलब, और काम देखो कितना बढ़िया। हम लोग कहते हैं कि अच्छी सी ड्रेसिंग करके जाएंगे ना तो हमारा काम बड़ा बढ़ेगा, काम बढ़िया ऐसे नहीं होगा, काम बढ़िया होगा तो फिर बढ़िया होगा। रज़ा अल्लाह की जो काम किया, जिस चीज के लिए कदम उठाया ईदी साहब ने, उसको करके भी दिखाया माशाल्लाह से, और आज दुनिया में नाम है उनका, पाकिस्तान में नहीं दुनिया में नाम है ईदी साहब का। हम ईदी साहब की नकल भी नहीं कर सकते। अरे ईदी साहब क्या देखें, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हयात उनको देखें, उनकी लाइफ बेशक क्या थी, उनकी जिंदगी में चीजें कितनी थी जो हम कहें कि अल्लाह ने तो उनको नेमतों से नवाजा। कौन सी नेमत जिनकी अंदर इतनी विल पावर कि 2 चांद के 2 टुकड़े करें, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन आप यकीन करें उन्होंने सिर्फ एक इंसान को समझाने के लिए अपने आप पे तमाम तकलीफें, कहते हैं उन पर इतने पत्थर बजाए कि उनके पाँव जूते खून से भरे, उनके दांत मुबारक तोड़ा गया, उनके ऊपर बहुत किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए, जादूगर कहा गया, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। और घर भी उनका कैसा था, ज़िंदगी तकलीफ़, रोज़े रखना, बहुत सारी ज़िंदगी। तो हम लोग कहते हैं कि ये होगा तो हम काम करेंगे, ऐसा होगा तो करेंगे, लेकिन मैंने एम्पावरिंग वुमेन्स को आगे बढ़ते देखा है, काम करते देखा है, टूटते देखा है, जुड़ते देखा है, तकलीफ़ें उठाते डट के फाइट करते देखा है। मैं उन तमाम ख़वातीन को सलाम पेश करती हूँ जिन्होंने अपने बच्चों के साथ निभाया और बच्चों को एक मकाम दिलाया। जाते जाते दोनों से एक मैसेज। सबसे पहले मैं इरम, ये कैमरा है, मैं आपको मैसेज देना चाहिए। बिल्कुल, औरत को बहुत मजबूत होना चाहिए इस प्रोग्राम के तवस्सुस से, जो कि माशाल्लाह से सभी हर दफ़ा एक अच्छा नया टॉपिक लेके आती हैं। तो उस औरत को जो कि अगर मजबूत है, अकेली है और बहुत कमज़ोर है, तो उसे ज़रूर अपना खुद मुआफ़ करना पड़ेगा। जब तक वो खुद नहीं खड़ी होगी, कोई उसके साथ नहीं खड़ा होगा। तो हर औरत को मजबूत होना चाहिए, डरना नहीं है, डट के मुकाबला करना है ऐसे लोगों का जो आपको हरास करते हैं, जो आपको ब्लैकमेल करते हैं, वो लोगों के साथ आपको डट के लड़ना होगा।
जज़ाक अल्लाह। वेरी गुड। और ये जो लोग कहते हैं ना, जैसे आपने कहा कि आपको खुद, जो लोग कहते हैं ना नहीं हमारा तो साथ नहीं है तो हम कैसे करेंगे, ना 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 ना, साथ नहीं, अकेली साथ जिस दिन आपने मांग लिया ना तो उस उस दिन दिन हार समझ लें गए। आप हार गई। हार गए। पहले सबसे पहले बोलें कि मैं ये करके दिखाऊंगी, ये होगा, क्योंकि मेरे ऊपर अल्लाह का एक खास हाथ, यूं कहूँ अल्लाह का साया है। जब अल्लाह तवक्कल उठोगे दुनिया खुद ही साथ होगी, आप टेंशन नहीं। लेकिन आप पहले के मेरे साथ दुनिया फिर मैं करूँगी तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। मैं रुबीना मैम, ये कैमरा प्लीज़। जी जी, मेरा भी यही मैसेज है कि ख़वातीन को खुद आगे बढ़ना है, उनको अपनी फ़ाइट खुद करनी है और अपना मकाम खुद हासिल करना है। अगर आप ये सोचेंगी ना कि आपका कोई साथ देगा तो आप आगे बढ़ेंगी, ऐसा नहीं है, आप हार जाओगे। यही आपकी हार का मकाम है। आपको अकेले बढ़ना है, अकेले कदम उठाना है और इंशाल्लाह जीत आपकी होगी। क्या बात है। मैं शुक्रिया करती हूँ रुबीना शाहीन साहबा, बहुत शुक्रिया, और इरम सलीम साहबा आपका बहुत शुक्रिया। ख़वातीन की आज हमने बात की। नाज़रीन, हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे क्योंकि इसके बाद आपकी खूबसूरती में भी तो इजाफा करना है। तो ले लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो ओनली फॉर सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा।